ಗಪ್ಪ ಗೋಲ್ತಾರ ಮನೆ ಗಪ್ಪ ಗೋಲ್ತಾರ
پولیس والا میں برادا پولیس والا میں برادا ایک شب تو نہیں نہیں ایک کوئی کسی کا نہیں نہیں اخلاق کے مظاہرہ کے نہیں اخلاق کے مظاہرہ کے نہیں اما ساتھ والا ہے ساتھ والا اما ساتھ والا ساتھ والا بیاتی کیمرہ پچ کرے کہ کام کئی امرائے کام کئی امرائے نہیں مرن کہتا کہ تو کر رہے بلے جت بازی ہے نا ایک کشے نوجوان اما گوشا کشے کشے نوجوان گوشا ایتین بیتر نیمہ دین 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 مکالی کو دائم پیا ہے منگو دائم پیا ہے دیکھیں مکہ صرف دائم پیا ہے اور دائم ہے کہ پشتہ بیتا سہر ہے چمہ بیتا کم کم بیتا آستاستی بیتا آستاستی شب شابا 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 جینا ہوگا مرنا ہوگا Yeah.
لوگ بنے تئی شہر بنے تئی لوگ بنے تئی شہر بنے بھائی بھائیاں جگی ماں مرے محنت سے سیڑا مرے اس سیڑ والے شیر ہو گئے تئی لوگ بنے تئی شہر بنے تئی لوگ بنے تئی شہر بنے شار بنے تے لوگ بنے تے شار بنے تے لوگ بنے تے شار بنے چور اویں مولا چھپ کر رہے ہاں تے لوگ بنے تے شار بنے تے لوگ بنے تے شار بنے تے لوگ بنے تے شار بنے بوستل کو نکنا بوستل واٹس اپ کا تیرا بہادر
عزت انا مسئلہ میں بھی عزت انا مسئلہ انشاءاللہ مرتي روشو كرم نهيجي ايه كرمك مرتوري
تعال راون راون مرت مانگا پیدا کا شاء الله چیک کر دے ماں نشتگی انتظار کریں پان کی نماز کریں منظم بیٹا آئندہ ہوتی ہے مشورہ کریں کجا رہو گی اما ڈولا کریں اما ڈولا ماں لوٹے اما ڈولا تھی میں رایا مدارا میں رایا مدارا مارا بلا فوٹو میں گر کم چوک کے میں کمر چوک کے میں کہ اللہ تو سب سے بہتر تئی ہو جائے چھ مزہ نہیں نہیں کمر چوک کے میں چار ہیں تسی شوق کے کو ہاں مولانا چیار ہو گئے پورٹا چیک رہے اتھے رنگ مارو ہونے مارو گی پورٹا کم چھپ کر رہا بوسا دے گا کہ اللہ تر مزید تر سب سکھو مو آدھر ہی پہ اگر ماں بولو تے مارا پانچ داری پولیس داری وٹ دار ایک نبی تو مارا دار ہے یہ ساتھ والا ہو جا مشمارا مکشا ساتھ والا ہے بھی پوٹو کشتا رپو چھے داتا اسی ہے مرچی بیست بڑی بیسر بیتر ساتھ مرچی بیست بڑی اسی لوگ تھے مرچی ساٹھ والا پکنک آیا مرچی شمائے دا چتو جیدہ ہے گوادر تباہو برباد کرو گا پسو آئے دا ہے مرچی ہے ایسان چھوشتا مردما مزارا مرمتا پس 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 بریانی داؤں بستا نی مردما پسا بٹت نکلے پا بریانی بٹت نکلے نی مردما چوما اشار گزرے ترا ترا تو دو جنت مارکیتا پاکنا کھایا شعور اتنا قوم تو کا چوما دمبر تک ہے دمبر تک ہے دمبر تک ہے ارچی ماں کو شیما ڈالا کھنے گپا زیرے وطی دیلا نہ کھنے منظم بے دیما نہ رہے اگر ماں کو پوچھتے ہوچھتے نندے نندے دیما رہے دیما رہے ارچی ماں کو شیما ڈالا کھنے لوگا انی رہتا ایک صورت لوگا روگی نہیں اما ڈالا شمار ہے اتاعت رسی اما ڈالا شمار رکھا نہیں نی جنگی جنگی آخری جنگی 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 نی پیسلہ بھی دوست پہ شوقات کرو بیند ہے ملہو بیند ہے وائی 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 بارے لکے چھلو کے پاک کر رہا ہوں بارے انی نماز بلے منظم اندازی آؤ ادھا نوجوانی دا زنجیری بنائی دا